बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साथ बिस्मिल्लाह के साथ सलाम। मैं आपका मेज़बान कामरान शाह आपके अपने चैनल मॉडर्न इन्फॉर्मेशन 949 के साथ हाज़िर हूँ। कैसे हैं व्यूअर्स? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो पाकिस्तान में जो सियासी सूरत हाल है उसको ही लेके हमने जो है ना बातचीत करनी है कि इस वक्त जो है ना आपको पता है कि पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल में कि कल प्राइम मिनिस्टर का जो है ना वो इंतखाब हो गया है और वज़ीर आज़म जो है ना शहबाज शरीफ इस वक्त जो है ना पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं और तकरीबन 4 जो सूबाई जो हमारे वज़रा हैं उन्होंने भी अपने अपने हलफ लेके अपनी ज़िम्मेदारियां शुरू कर दी हैं। और इस वक्त जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसल जो कि PTI के जितने भी जो है ना उम्मीदवारान हैं वो इस वक्त अपोजिशन में हैं और अब 9 फरवरी को जो सदर का इंतखाब होना है। तो महमूद जो अचकज़ई हैं उनको जो है ना सुन्नी इत्तेहाद कौंसल की तरफ से मुंतखब किया गया है सदर, और जो है ना आसिफ जरदारी को जो है ना वो PDM की तरफ से जो है ना वो सिलेक्ट किया गया है। तो बाकी अल्लाह पाक खैर करे कि पाकिस्तान की जो इस वक्त जो सिचुएशन है वो आप लोगों के सामने है और जो नई मुंतखब हुकूमत है उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि वो पाकिस्तान में महंगाई की रेशो को कैसे कवर करेंगे। IMF से जो है ना वो जो एक लोन हमने लेना है उसको $6 बिलियन वो कैसे ले पाएंगे। पाकिस्तान में इस वक्त बढ़ती हुई जो है ना महंगाई की सिचुएशन में जैसे पेट्रोलियम की जो है ना मसनूआत है उसमें जो है ना बढ़ता हुआ इजाफ़ा, गैस में इजाफ़ा, बिजली के बिलों में इजाफ़ा और जितनी भी डेली बेसिस पे खुर्द-व-नोश हैं, खाने वाली अशिया हैं उनके अंदर इजाफ़ा, क्या जो हमारी मौजूदा गवर्नमेंट है इसको जो है ना वो कवर कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। आज हम इसी पे ऊपर बात करेंगे। तो पहली बात ये है कि हम उम्मीद करते हैं कि ये जो गवर्नमेंट बनी है ये पाकिस्तान की सालमियत के लिए काम करे, आवाम की खुशहाली के लिए काम करे, क्योंकि जो है ना हमारा जो है ना ये सोचना है, हमारा ये कि 24 करोड़ आवाम जो है ना ये सोचती है कि मैं जो है ना हमने अगर जो इन लोगों को सेलेक्ट करके इन लोगों को जो है ना वोट दे के ऊपर जो है ना वो बिठाया है तो वो हमारी सिर्फ खुशहाली के लिए ही वर्क करें। ठीक है जी। सिनेरियो तो कुछ और ही था कि जो है ना डिफरेंट सोशल मीडिया और ज़राए के मुताबिक अभी तक भी और सुन्नी इत्तेहाद कौंसल के जितने भी PTI के जो है ना उम्मीदवारान हैं उनकी तरफ से तो यही अभी तक बात चल रही है कि हमारे जो मैंडेट है, अवाम का जो मैंडेट है उसको चोरी किया गया है और ये लोग 17 सीटों के साथ जो है ना वो वज़ीर आज़म की पोस्ट पे आए हैं और जितने भी इनके वज़ीर आला हैं वो भी जो है ना सिलेक्टेड हैं, ना इलेक्टेड नहीं है। तो ये सारी बातें हैं जो कि जो है ना हमारे लिए सवालिया निशान है और हम पहले भी बात कर चुके हैं और अभी भी हम यही बात करेंगे कि क्या पाकिस्तान में हमेशा सियासी सूरत हाल ऐसी ही रहेगी कि जो जो यहाँ पे पाकिस्तान में ऊपर बैठने वाली ताकतें हैं वही पाकिस्तान के जो है ना सिस्टम को चलाएंगी। क्या जमहूरियत का जो रुझान होगा वो ऐसा ही होगा? क्या जमहूरियत को हम एक बेहतरीन अंदाज से जो है ना वो लेके चल सकेंगे या नहीं चल सकेंगे? ये वो सारी बातें हैं जो है ना जो है ना हमने डिस्कस करनी है। तो इन बातों को डिस्कस करने से पहले मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट पहले भी करता हूँ, अभी भी करूँगा कि मेरे चैनल मॉडर्न इन्फॉर्मेशन 949 को सब्सक्राइब करें, कामरान रज़ा के चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें, मेरी वीडियोज़ को लाइक करें ताकि मैं आपको मौजूदा सूरत हाल और जो भी इंटरटेनमेंट की वीडियोज़ हैं और इन्फॉर्मेशन की वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँचाता रहूँ। तो अभी इस बात को हम लेके चलते हैं कि क्या जो इस वक्त जो है ना PDM की हुकूमत है, PDM 2 के नाम से जो हुकूमत है जिसमें जो है ना 3 इत्तेहादी जमातों ने मिल के इसको बनाया है, क्या वो इसको लेके आगे चल सकेंगे? जिसमें जो है ना वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM और भी छोटी मोटी इत्तेहादी जमातें जो है ना जो आज़ाद उम्मीदवार थे वो भी इसमें शामिल हुए हैं। तो क्या ये सारे जो है ना पाकिस्तान में खुशहाली ला पाएंगे? और जो पिछले कुछ अरसों से जो पाकिस्तान में मसाइल है और बहुत सारी महंगाई जो है ना टॉप लेवल पे जो है ना सबसे बड़ा मसला है, क्या इस मसले को हल कर पाएंगे? इनकी स्ट्रेटजी क्या होगी? तो
یہ میرا ایک اپنا تجزیہ ہے اور ڈیفرنٹ جو ذرائع ہیں ان سے ہمیں پتہ چلا. تو اس وقت جو آنے والی نئی گورنمنٹ ہے ان کے لیے سب سے جو اہم مسئلہ ہے وہ ہے اس وقت جو ہے نا IMF سے $6 بلین کا جو ہے نا قرض لینا. کیونکہ اگر ملک کا خزانہ اس وقت خالی ہے اور اگر وہ $6 بلین جو ہے نا لے سکیں گے تو آگے جو ہے نا ملک کو جو ہے نا آگے چلا سکیں گے, مہنگائی کے اوپر بھی جو ہے نا کنٹرول کر پائیں گے اور اس کے بعد باقی جتنے بھی مسائل وہ حل کر پائیں گے. لیکن یہاں پہ میرا سوال ہے کہ کیا اگر $6 بلین IMF سے آپ لیں گے تو وہ ریٹرن کون کرے گا اور وہ کس مد میں IMF آپ کو دے گی؟ کیونکہ پہلے آپ تقریباً جو ہے نا 70 to 80% جو ملک ہے وہ آپ گروی رکھا چکے ہیں IMF کے سامنے, اور آپ کے بہت سے اہم ڈپارٹمنٹ جو ہے نا وہ اس وقت IMF کے کنٹرول میں ہیں. تو باقی جو رہ گئے ہیں کیا وہ بھی آپ IMF کے حوالے کر دیں گے؟ کیا ہم یہ سمجھیں گے کہ کیا وہی جو ایک بیرونی طاقت ہے جو کبھی خواہش رکھتی تھی کہ ہم اس ملک کو اپنے ہاتھ میں لیں گے اور اس ملک کا نظام اپنے ہاتھ میں لے کے چلیں گے, کیا وہ اس میں کامیاب ہو گئی ہے؟ تو یہ وہ ساری باتیں ہیں جو آپ لوگوں کو تھنک کرنی چاہیے, جو ہم سب کو تھنک کرنی چاہیے, اور ہمیں اس کا لائحہ عمل تیار کرنا چاہیے, عوام کو اس کا لائحہ عمل تیار کرنا چاہیے کہ ہمیں کس ڈائریکشن میں موو کرنا چاہیے تاکہ ہم اپنے ملک کو جو ہے نا بیرونی طاقتوں سے بچا سکیں, ہم اپنے ملک کو جو ہے نا ان ساری جو فرعونیت کے نظام ہے ان سے بچا سکیں. تو اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم ڈیفرنٹ صوبے, اس کے اوپر سچویشن ان کو لے کے چلتے ہیں. تو پنجاب کی جو وزیر اعلیٰ ہیں مریم نواز صاحبہ, ان کو جو ہے نا اس وقت جو ہے نا جو ٹاسک ہیں انہوں نے جو ہے نا وہ ڈیفرنٹ اداروں میں وہ جو ہے نا وزٹ بھی کر رہی ہیں, اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ میں ہر ڈسٹرکٹ کے اندر ایک سڈن وزٹ بھی کروں گی, اور وہ پولیس کے نظام کو بھی جو ہے نا بڑے بہترین طریقے سے دیکھ رہی ہیں, اور باقی بھی جتنے بھی سسٹم ہیں ان کو سب کو لے کے چل رہی ہیں. تو کیا ہم یہ جو ہے نا امید رکھیں کہ واقعی مریم نواز صاحبہ جو ہے نا پنجاب کی جو مسائل ہیں ان کو حل کر پائیں گی؟ کیا وہ جو ہے نا اس جو PDM-2 کی حکومت ہے اس میں رہ کے جو ہے نا اپوزیشن کو فیس کر پائیں گی, اور کیا جو سارے مسئلے ہیں وہ حل ہو جائیں گے؟ اور اب ہم سندھ کی طرف اگر ہیں تو کیا سندھ میں مراد علی شاہ اس وقت وزیر اعلیٰ ہیں, کیا سندھ کے حالات جیسے پچھلے 20-25 سالوں سے 40 سالوں سے ہیں ویسے ہی رہیں گے؟ وہاں پہ لوگ بھوکے مریں گے, وہاں پہ ہاسپٹلز کا کوئی نظام نہیں ہوگا, وہاں پہ جو ہے نا پانی کا مسئلہ نہیں حل ہوگا, وہاں پہ اور بڑے مسائل ہیں وہ نہیں حل ہوں گے. تو کیا وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا اس وقت کا جو نیا ایجنڈا ہے کیا وہ سندھ کی جو نا جو تقدیر کو چینج کر سکے گا؟ اب آتے ہیں وزیر اعلیٰ KP کے جو ہے نا علی امین گنڈا پوری, اور وہ کیا جو ہے نا اپنا جو ایک موقف لے کر انہوں نے جو ہے نا حلف لیا ہے, کیا وہ اس کو پورا کر رہیں گے؟ کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ میں 1 رمضان سے ہی جو ہے نا وہ جو صحت کارڈ ہے اس کو بحال کروں گا, میں لنگر خانے سارے دوبارہ آباد کروں گا, اور جو وزیر اعظم جو پریویس جو ہمارے پرائم منسٹر تھے عمران خان بانی PTI, ان کے جو ایک موقف تھا ان کو آگے لے کے میں چلوں گا. تو یہ ساری باتیں ہیں, کیا وہ پوری کر سکیں گے؟ یہ سارے ٹاسکس ہیں, یہ سارے جو ہے نا یہ ٹارگٹس ہیں, ان کو وہ اچیو کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے؟ تو اس کے بعد جو ہے نا آ جاتے ہیں بلوچستان کی طرف. تو بلوچستان کا جو اس وقت جو وزیر اعلیٰ ہے وہ سرفراز بگٹی صاحب ہیں, جو کہ آپ کی جو ہے نا جو گورنمنٹ تھی اس وقت جو ہے نا اس کے اندر ہی تھے. تو کیا وہ اپنی جو ساری ذمہ داریاں ہیں وہ ان کو پورا کر سکیں گے؟ کیا وہ سارے جو پیرامیٹرز ہیں ان کو فلفل کر سکیں گے؟ تو یہ وہ ساری باتیں ہیں جو ہمارے لیے سوالیہ نشان ہیں. تو پھر اینڈ کے اوپر میں آپ لوگوں کو یہی کہوں گا کہ عوام نے ہی پاکستان کی تقدیر کو چینج کرنا ہے, آپ لوگوں نے ہی پاکستان کی تقدیر کو چینج کرنا ہے. تو آپ لوگ ہمت کریں, حوصلہ کریں, اور پاکستان کے جس ڈپارٹمنٹ میں آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ کاوش کریں, کاوش کر کے اس ملک کی ترقی میں جو ہے نا بہت زیادہ رول پلے کریں. اور میں امید کرتا ہوں کہ جتنے بھی ہمارے اس وقت جو ہے نا سلیکٹڈ یا الیکٹڈ جو ہے نا وزراء جو ہے نا وہ اپنی اپنی سیٹوں پہ بیٹھ گئے ہیں, تو وہ صرف اور صرف پاکستان کی سالمیت کے لیے سوچیں, عوام کی خوشحالی کے لیے سوچیں, اور صرف یہ سوچیں کہ ہم نے اپنی عوام کو کیسے خوشحال کرنا ہے اور پاکستان کی سالمیت اور ترقی کے لیے کیا کاوش کرنی ہے. تو انشاءاللہ دیکھتے رہیں میرے چینل کو, ماڈرن انفارمیشن 949K کو اور کامران رضا کو. انشاءاللہ آپ کو اسی طرح کی جو ہے نا میں انفارمیٹیو سے بھرپور جو ہے نا ویڈیوز دیتا رہوں گا انشاءاللہ. بہت شکریہ, اللہ حافظ.